आई एम मोहम्मद अजहरुद्दीन शेख फ्रॉम तालीम रोज़गार से उर्दू मैगज़ीन औरंगाबाद। अब हम सूरह अन-नमल का पार्ट 2 पढ़ेंगे, इसका तर्जुमा। आपने अगर पिछला वीडियो नहीं देखा है तो उसको देखें, फिर उसके बाद इसे कंटिन्यू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। तो जो इनकार करने वाले थे उन्होंने ये कहा, आयत नंबर 67 में सूरह अन-नमल, और इनकार करने वालों ने कहा क्या हम मिट्टी हो जाएंगे और हमारे बाप दादा भी, क्या हमारे जो बाप दादा थे और हम भी, क्या हम मिट्टी हो जाएंगे? तो क्या हम ज़मीन से निकाले जाएंगे और हम क्या ज़मीन से निकाल लिए जाएंगे बाद में मरने के? आयत नंबर 68 उसका वादा हमें भी दिया गया और उससे पहले हमारे बाप दादा को भी, कि इसके वादे तो हमें भी दिए जा चुके अभी तक और हमारे आने वाले जो पिछले गुजर चुके वो बाप दादाओं को भी। ये महज अगलों की कहानियाँ हैं, जो पहले जो गुजर चुके लोग उसमें बस किस्से कहानियाँ ये बस। आयत नंबर 69 कहो कि ज़मीन में चलो फिरो बस देखो कि मुजरिमों का क्या अंजाम हुआ। कि ज़मीन में चल फिर कर ये भी देख लो कि मुजरिमों का जो इनकार करने वाले थे अल्लाह की निशानियों का, उनका अंजाम भी क्या हुआ। आयत नंबर 70 और उन पर गम न करो और दिल तंग ना हो उन तदबीरों पर जो वो कर रहे हैं। फिर ये कहते हुए नबी से भी फरमाया पैगंबर से कि उन पर गम ना करो उनके बाबत कि जो ये लोग कर रहे हैं, और दिल तंग ना करो, दिल उनसे तंग ना करो उन तदबीरों पर, उन प्लानिंग से जो वो कर रहे हैं। आयत नंबर 71 और वो कहते हैं कि ये वादा कब है अगर तुम सच्चे हो, कि क़यामत कब आएंगी, वो वादा कब है अगर तुम सच्चे हो। आयत नंबर 72 कहो कि जिस चीज़ की तुम जल्दी कर रहे हो शायद उसमें से कुछ तुम्हारे पास आ लगा हो। कि जिस चीज़ की तुम्हें जल्दी पड़ी है तो इसमें से ये बात हो सकती है कि कुछ चीज़ें उसमें से निशानी के तौर पर कुछ जाहिर हो चुकी है तुम पर, कुछ तुम्हारे पास आ लगा हो। आयत नंबर 73 और बेशक तुम्हारा रब लोगों पर बड़े फजल वाला है, मगर उनमें से अक्सर शुक्र नहीं करते। अल्लाह ताला हर किसी पर फजल करता है लेकिन उनमें से अक्सर शुक्र नहीं करते। आयत नंबर 74 और बेशक तुम्हारा रब खूब जानता है जो उनके सीने छुपाए हुए हैं और जो वो जाहिर करते हैं। कि जो कुछ वो छुपाए रखते हैं सीनों में और जो कुछ वो जाहिर करते हैं वो सारी बातें अल्लाह जानता है। आयत नंबर 75 और आसमान और ज़मीन की कोई पोशीदा चीज़ नहीं, कोई छुपी नहीं है, पोशीदा कोई चीज़ पोशीदा नहीं है जो एक वाज़ेह किताब में दर्ज ना हो। कि आसमान और ज़मीन की एक एक चीज़ कोई ऐसी छुपी नहीं है जो एक वाज़ेह किताब में दर्ज ना हो, कि अल्लाह ने पहले ही वो सारी चीज़ें एक किताब में दर्ज हैं। आयत नंबर 76 बेशक ये कुरान बनी इसराइल पर बहुत सी चीज़ों को वाज़ेह कर रहा है जिनमें वो इख्तलाफ रखते हैं। ये जो कुरान है वो बनी इसराइल पर बहुत सी चीज़ों को वाज़ेह कर रहा है जिसमें वो इख्तलाफ रखते थे, कि उनको कन्फ्यूज़न था। आयत नंबर 77 और वो हिदायत और रहमत है उन लोगों के लिए, और कुरान जो है हिदायत और रहमत है जैसे, तो उसी तरह से यानी वो लोगों पर ये दलील वाज़ेह करता है और वो हिदायत और रहमत है ईमान वालों के लिए भी। आयत नंबर 78 बेशक तुम्हारा रब अपने हुक्म के ज़रिए उनके दरमियान फ़ैसला करेगा और वह ज़बरदस्त है, जानने वाला है। आयत नंबर 79 बस अल्लाह पर भरोसा करो, बेशक तुम सरी हक़ पर हो, कि तुम सीधे हक़ पर चल रहे हो, तुम भरोसा करो अल्लाह पर। आयत नंबर 80 तुम मुर्दों को नहीं सुना सकते और ना तुम बहरों को अपनी पुकार सुना सकते हो जबकि वो पीठ फेर कर चले जाएं। कि तुम मुर्दों को, जो मुर्दा इंसान उसको हम कोई बात समझा नहीं सकते, और ना बहरों को अपनी पुकार सुना सकते हो कि हम क्या कह रहे हैं, उसे आवाज़ से सुनाई नहीं दे सकता जबकि वो पीठ फेर कर चले जाए। तो ये उन लोगों की तरह ही है कि वो पीठ फेर कर चले जा रहे हैं, तो उनको जबकि वो चाहते ही नहीं है कि कोई चीज़ सुनना और इकरार करना, तो फिर उनकी मिसाल तो मुर्दों और बहरों की जैसी है। आयत नंबर 81 और इसी तरह और ना तुम अंधों को उनकी गुमराही से बचाकर रास्ता दिखाने वाले हो। कि जो अंधे हैं तो उन्हें भी गुमराही से बचाकर हम कोई चीज़ बता नहीं सकते एक अंधे को उसकी आँखों से।
تم تو صرف ان کو سنا سکتے ہو جو ہماری آیتوں پر ایمان لاتے ہیں پھر فرمانبردار بن جاتے ہیں، بلکہ تم صرف ان لوگوں کو سنا سکتے ہو ہماری آیتیں، ان لوگوں کو سنا سکتے ہو جو ہماری آیتوں پر ایمان لاتے ہیں، کہ جو ایمان لاتے ہیں اللہ اس کے رسول پر اور قرآن پر، پھر فرمانبردار بن جاتے ہیں اور مسلم بن جاتے ہیں، فرمانبردار بن جاتے ہیں۔ آیت نمبر 82 82، اور جب ان پر بات آ پڑے گی تو ہم یعنی اللہ ان کے لیے زمین سے ایک دابہ یعنی غیر انسانی مخلوق، جو کہ ان پر یہ بات آ پڑیں گی تو ان کے لیے زمین سے ایک دابہ نکالیں گے اللہ تعالیٰ، یعنی غیر انسانی مخلوق جو انسانی مخلوق نہیں ہوں گی، جو ان سے کلام کرے گا، جو ان سے بات چیت کرے گا، وہ دابہ۔ کہ لوگ ہماری آیتوں پر یقین نہیں رکھتے تھے، کہ اللہ تعالیٰ کی آیتوں پر لوگ ایسے تو یقین نہیں رکھتے تھے، لیکن جب اس وقت انہیں یہ چیز سمجھ میں آ جائے گی۔ آیت نمبر 83 اور جس دن ہم ہر امت میں سے ایک گروہ ان لوگوں کا جمع کریں گے جو ہماری آیتوں کو جھٹلاتے تھے، اور جس دن اللہ تعالیٰ ہر امت میں سے ایک گروپ جو ان پر گزرا ان لوگوں کو جمع کریں گے جو ہماری آیتوں کو جھٹلایا کرتے تھے، ان میں سے جو گروپ تھا، پھر ان کی جماعت بندی کی جائیں گی، ان کو سارٹنگ کی جائے گی، جیسے کہ سارٹنگ کرتے اچھی لوگوں میں ہم کیٹیگریز جیسے بناتے ہیں تو ان کی کیٹیگریز بنائی جائے گی۔ آیت نمبر 84 یہاں تک کہ جب وہ آ جائیں گے تو خدا کہے گا کہ تم نے میری آیتوں کو جھٹلایا حالانکہ تمہارا علم ان کا احاطہ نہ کر سکا، یا بولو کہ تم کیا کرتے تھے۔ آیت نمبر 85 اور ان پر بات پوری ہو جائے گی اس سبب سے، اس وجہ سے کہ انہوں نے ظلم کیا، پس وہ کچھ نہ بول سکیں گے۔ آیت نمبر 86 کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے یعنی اللہ نے رات بنائی تاکہ لوگ اس میں آرام کریں اور دن کہ وہ اس میں دیکھیں، بے شک اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو یقین کرتے ہیں۔ آیت نمبر 87 اور جس دن سور پھونکا جائے گا تو گھبرا اٹھیں گے جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، مگر وہ جس کو اللہ چاہے، کہ اللہ تعالیٰ کا جس پہ فضل و کرم رہے گا ان میں چھوڑ کر وہ سارے چیزیں گھبرا اٹھیں گے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے، قیامت کے دن جو سور پھونکا جائے گا، اور سب چلے آئیں گے اس کے آگے عاجزی سے۔ آیت نمبر 88 اور تم پہاڑوں کو دیکھ کر گمان کرتے ہو کہ وہ جمے ہوئے ہیں، کہ پہاڑوں کو دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ وہ اسے تو کھودنا پڑتا ہے راستہ بنانے، کہ وہ سخت ایک حساب سے جمے ہوئے ہیں، اور وہ چلیں گے جیسے بادل چلے، تو قیامت کے دن وہ اس طرح سے چلیں گے یعنی روئی کی طرح کہ جس طرح سے بادل چلتے ہیں، مگر وہ چلیں گے جیسے بادل چلے۔ یہ اللہ کی کاریگری ہے جس نے ہر چیز کو محکم کیا ہے، یہ اللہ کے حکم سے محکم ہے ہر چیز، یہ اللہ تعالیٰ کی کاریگری ہے، اس کی بنائی ہوئی چیزیں ہے، اللہ کی تخلیق جسے کہہ سکتے ہیں۔ بے شک وہ جانتا ہے جو تم کرتے ہو، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز جانتا ہے جو کچھ ہم کرتے ہیں۔ آیت نمبر 89 جو شخص بھلائی لے کر آئے گا تو اس کے لیے اس سے بہتر ہے، اور وہ اس دن گھبراہٹ سے محفوظ ہوں گے، کہ جو شخص نیکی کرے گا، بھلائی کرے گا، اس سے بہتر اسے اجر ملے گا، اور وہ گھبراہٹ سے محفوظ ہوں گے۔ آیت نمبر 90 اور جو شخص برائی لے کر آیا تو ایسے لوگ اوندھے منہ آگ میں ڈال دیے جائیں گے، تم وہی بدلہ پا رہے ہو جو تم کرتے تھے، کہ تمہیں وہی بدلہ ملے گا جو کچھ تم کیا کرتے تھے، یعنی ایک حساب سے جو نیک کام کرتا تھا اسے تو بہتر ملے گا، بلکہ 10 گنا زیادہ ایک جگہ پر اللہ نے فرمایا، اور جو برائی کرتا تھا اس پہ ظلم نہیں ہوگا کہ 10 گنا، اس کو اتنا ہی جتنی اس کی سزا تھی وہ اسے ملے گی، لیکن اللہ کی جو سزا ہوگی وہ تو دردناک ہوگی۔ آیت نمبر 91 مجھ کو یہی حکم دیا گیا ہے کہ میں اس شہر کے رب کی عبادت کروں جس نے اس کو محترم ٹھہرایا، احترام والا ٹھہرایا، اور ہر چیز اسی کی ہے، اور اللہ ہی کی ہر چیز ہے، اللہ کل شیء قدیر ہے، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں فرما برداری کرنے والوں میں سے بنوں، میں مطیع اور فرما بردار بنوں اللہ کا،
آیت نمبر 92 92 اور یہ کہ قرآن کو سناؤں، پھر جو شخص راہ پر آئے گا، راستے پر آئے گا تو وہ اپنے لیے راہ پر آئے گا، اور جو گمراہ ہوا تو کہہ دو کہ میں تو صرف ڈرانے والوں میں سے ہوں۔ آیت نمبر 93 93 اور کہو کہ سب تعریف اللہ کے لیے ہے، وہ تم کو اپنی نشانیاں دکھائے گا تو تم ان کو پہچان لو گے، اور تمہارا رب اس سے بے خبر نہیں جو کچھ تم کرتے ہو۔ اللہ تعالی ہمارے اعمال سے بے خبر نہیں جو کچھ ہم کیا کرتے۔ تو یہ تھا سورہ النمل، سورہ نمبر 27 کا ترجمہ۔ انشاءاللہ ہم اگلے ویڈیو میں سورہ القصص کا ترجمہ پڑھیں گے۔ آیت نمبر یہ اس سے شروع کرتے ہوئے پہلے سے، تو آپ چینل کو سبسکرائب کر کے رکھیے اور بیل آئیکن دبائیے، دوسروں کو بھی شیئر کیجیے تاکہ ثواب جاریہ میں آپ بھی حصے دار ہو۔ جزاک اللہ۔